الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہر ایک ریاضت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی کا حکم دیا بندگی کا سلیقہ سکھلایا بندگی پر ہی ہماری اس دنیا کی بھلائی کو موقوف قرار دیا اور اسی بندگی پر ہماری اور آپ کی اخروی کامیابی کا دار و مدار بتلایا اسی بندگی کو جہنم سے نجات کا ذریعہ بتلایا اور اسی بندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کو پانے کا ذریعہ بنایا درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر اس دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر وہ بات ہم اور آپ کو سکھلائی اور بتلائی جو ہمیں سنوارتی ہے ہمیں سدھارتی ہے ہمیں بناتی ہے ہمارے بگاڑ کو سدھار سے بدلتی ہے ہمیں اس دنیا میں ایک اچھا انسان بناتی ہے اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب اور چہیتا بندہ بھی بناتی ہے۔ حاضرین جمعہ، قرآن و سنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جن باتوں کا حکم دیا ہے، قرآن و سنت کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات میں سے ایک حصہ ہمارے اپنے ذاتی اخلاق اور عادات کو سدھارنے سے متعلق بھی ہے۔ اسلام میں عبادات کا بھی حکم ہے،
معاملات جو انسانوں کے ساتھ یا کسی بھی اپنے علاوہ ہم جس سے بھی کرتے ہیں ان کو سدھارنے کا حکم ہے، وہیں اپنے آپ کے نفس کی تربیت، نفس کی صفائی، نفس کی پاکیزگی، اپنے معاملات اور اخلاق کو سدھارنے اور سنوارنے کا بھی ایک بڑا لمبا باب ہے، ایک طویل باب ہے، الگ الگ احکام ہیں، الگ الگ تعلیمات ہیں جن کے ذریعے اس اسلام نے ہم اور آپ کو اپنے اخلاق سدھارنے کی ترغیب دی ہے۔ انسان اپنے نفس پر اگر محنت کرے تو یقین مانے روزانہ کی ایک جنگ ہے جو انسان کو خود اپنے آپ سے لڑنی پڑتی ہے، اور جب انسان اس جنگ کو جیتتا ہے تبھی وہ جا کر اللہ تعالیٰ کا ایک اچھا بندہ بن پاتا ہے۔ اسلام ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اللہ کا اچھا بندہ بننے کے لیے بسا اوقات خود اپنے نفس کا دشمن بننا پڑتا ہے، اللہ کا دوست بننے کے لیے ہمیں اپنے نفس کا دشمن بسا اوقات بننا پڑتا ہے کہ اسی راستے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نزدیکی، اللہ کا قرب، اللہ کی محبت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ولایت اور اللہ تعالیٰ کے نزدیکی بندے ہونے کا مقام مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے۔ اسلام جو ہم اور آپ کو اخلاقی تعلیمات دیتا ہے، ان اخلاقی تعلیمات کو ہم اپناتے ہیں تبھی جا کر عام جانداروں یا جانوروں میں سے الگ ہو کر ہم انسان بنتے ہیں۔ عام جانوروں کے مقابلے میں ہم انسان انہی اخلاق اور عادات کے کمال کی وجہ سے بنتے ہیں جو اسلام ہم اور آپ کو سکھاتا ہے، اور عام انسانوں میں سے بھی ایک اچھا مسلمان ہم بنتے ہیں اس وقت جب ہم اور آپ ان اخلاقی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپناتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جانوروں میں، جانداروں میں پیدا کیا، لیکن ہمیں جانور نہیں بنایا، انسان اللہ نے بنایا۔ انسانوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے بھٹکے ہوئے گمراہ انسانوں کی طرح، کافروں مشرکوں کی طرح، بے راہ رو لوگوں کی طرح، گمراہ لوگوں کی طرح بھٹکنے کے لیے نہیں چھوڑا، مسلمان اسلام کی دولت عطا کی، اور اسلام کی دولت دے کر بھی اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتایا کہ اسلام میں آنے کے بعد بھی بڑا لمبا مقابلہ ہم اور آپ کو کرنا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے بہتر بننے کی کوشش کرنا ہے اور بہتر اللہ تعالیٰ کی بندگی میں بننا ہے۔ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، یہ جو جنت میں مراتب کا فرق آتا ہے اس میں اصل میں آپس میں مقابلہ کرو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو اللہ کے تقوی میں سب سے زیادہ اونچا ہو۔ اسلامی شریعت کے اس اہم سبق کو ہمیں روز مرہ کا سبق سمجھ کر یاد کر لینا چاہیے کہ ہمیں اپنے نفس کی تربیت، اپنے نفس کی اصلاح، اپنے نفس کی تہذیب، اپنے عادات و اطوار کو سدھارنا، سنوارنا، غلط عادتوں سے پیچھا چھوڑانا، اچھی عادتوں کو اپنی عادت اور معمول میں لانے کی کوشش کرنا، یہ ایک جنگ ہے، یہ ایک مجاہدہ ہے جو ہم اپنے نفس کے ساتھ کرتے ہیں اور کرتے رہنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، اسلامی شریعت کی ان تعلیمات ہی میں سے ایک اہم تعلیم آج مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھنی ہے، اور وہ معاملہ ہے انسان کے نفس کے اندر کی ایک بیماری جسے ہم لالچ کہتے ہیں۔ انسان کے اندر لالچ جو ہے، ایک اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر آزمائش کے طور پہ انسانوں کے ساتھ رکھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ، اللہ نے فرمایا کہ یہ نفس، یہ لالچ کے قریب لائے گئے ہیں، یا ان نفسوں کے اندر لالچ رکھا گیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ اس آیت کا سیدھا مفہوم یہ ہے کہ ہم اور آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ انسان کی طبیعت میں لالچ کا پیدا ہونا، یہ اس دنیا کے اندر انسان کے نفس کی کمزوریوں میں سے ایک کمزوری ہے۔ انسان کے نفس کے اندر جو کمزوریاں پیدا ہوتی، جو خود اس کے لیے آزمائش بنتی ہیں، اور اگر انسان ان کی اصلاح نہ کرے تو انسان کا لالچ دوسروں کے لیے بھی آزمائش بننے لگتا ہے۔ یہ ایک ایسی خرابی ہے جس پر انسان کو محنت کر کے اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے۔ یہ لالچ کیا ہے؟ اہل علم نے اس لالچ کی حقیقت بیان کرتے ہوئے الگ الگ باتیں بیان فرمائیں۔ بعض اہل علم نے لکھا کہ انسان کی وہ خواہش کہ انسان کے پاس جو نہیں ہے اس کی خواہش انسان کے اندر مچلتی رہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کچھ دیا ہے، بہت کچھ نہیں دیا ہے،
دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ایسا ہی بنایا ہے کہ کسی انسان کو سب کچھ نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے، کچھ دیا ہے تو بہت کچھ اللہ نے نہیں دیا ہے۔ کوئی انسان اپنے پاس موجود نعمتوں سے زیادہ جو موجود نہیں ہیں اس کے لالچ میں، اس کے خواہش میں، اس کے پیچھے دیوانہ وار لپکنے لگے اور اس میں اندھا ہو جائے، اسے پتا نہیں صحیح کیا غلط کیا، میرے لیے اس کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے، ان سب سے اسے کوئی لینا دینا نہیں، بس اسے یہ ہے کہ فلاں چیز میرے پاس نہیں مجھے ملنی چاہیے، اس خواہش میں اگر اندھا ہو جائے تو اسے لالچ کہتے ہیں۔ بعض اہل علم نے لکھا کہ جو چیز آپ کی نہیں کسی اور کی ملکیت ہے پھر بھی آپ کی نظر اس پہ جمی رہے یہ لالچ ہے، چیز آپ کی نہیں کسی اور کی ہے۔ اسلام کہتا ہے جو چیز آپ کی نہیں، آپ کا ہاتھ یا آپ کی پہنچ تو دور، آپ کا خیال بھی اس آدمی کی چیز پہ نہیں جانا چاہیے، آپ کی نظر اس پہ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ایک آدمی اگر نفس پر قابو نہ رکھے تو نفس اتنا للچاتا ہے کہ یہ لالچ دوسرے کے مال پہ صبح شام نظر جمائے رہنے والا انسان بنا دیتی ہے۔ جیسے آپ جانتے ہیں، مثال بری لگے گی لیکن حقیقت لالچ کی یہی ہے، جیسے کوئی جانور، کوئی کتا راستے میں ہو، کوئی انسان ہاتھ میں اپنے کوئی اپنی چیز لے کر جا رہا ہو تو جس طرح ایک وہ جانور اس چیز پہ نظر جمائے بیٹھا رہتا ہے کہ کب موقع ملے میں اچک لوں، لپک لوں، چھین لوں، اپنا بنا لوں، کہا یہ لالچ ہے، یہ لالچ ہے۔ بعض علماء نے لکھا کہ لالچ یہ بھی ہے کہ چیز آپ کی ہے، آپ کے پاس ہے، لیکن وہ چیز دینے کا وقت آ رہا ہے، چاہے کسی کے حق کی شکل میں، کسی کا حق ہے وہ دینے کا وقت آیا ہے، یا پھر یہ کہ کسی ضرورت مند کی مدد کرنے کا وقت آیا ہے اور وہ مدد آپ پر فرض ہے، دینا ضروری ہے آپ پر، ایسے موقع پہ آپ دینے کے لیے تیار نہ ہو، آپ کا نفس تکلیف محسوس کرتا ہو، آپ روک لیتے ہو اپنے آپ کو، یعنی بخیلی کرتے ہو، بخیلی کرتے ہو، کہا یہ بھی لالچ کی ایک شکل ہے کہ آپ کا ہے، آپ کے پاس ہے، لیکن اس پر سامنے والے کا حق بنتا ہے، وہ سامنے والے کو آپ دینے کے لیے تیار نہیں، کہا یہ بھی لالچ ہے۔ اور بعض اہل علم نے لکھا کہ لالچ یہ بھی ہے کہ آدمی کسی اور کا مال ہے، وہ دینا چاہتا ہے، تکلیف آپ کو ہوتی ہے، وہ کیوں دے رہا ہے؟ مال اس کا دے وہ رہا ہے، تیسرے کو دے رہا ہے، آپ کو تکلیف ہوتی ہے کہ وہ آدمی کیوں خرچ کر رہا ہے، کہا یہ بھی شح یعنی لالچ کی ایک قسم ہے۔ قصہ مختصر یہ ہے میرے بھائیو، انسانی نفس کی وہ طغیانی، وہ سرکشی، وہ بغاوت، انسان کے نفس کا وہ انسان کے نفس کی وہ کیفیت جو اسے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے معاملے میں آگے بڑھنے کے بجائے مال یا عہدہ یا پھر یہ کہ کسی کے پاس موجود مفادات یا کسی آدمی سے ملنے والا کوئی بھی مسئلہ، جس مسئلے پر آپ کی نظر جم جائے اور آپ اس کے اتنے دیوانے ہو جائیں کہ اللہ کی بندگی کے تقاضے کو بھول جائیں، یہ لالچ ہے۔ اور اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ انسان کے اندر خواہشات کے درجے تک انسان کے اندر یہ چیز رکھی گئی ہے، انسان کے نفس میں یہ بات ہے، خواہشات ہوتی ہیں، مال کی خواہش ہے، مرد ہو تو عورت، عورت ہو تو مرد کی خواہش ہے، جائیداد کی خواہش ہے، عزت و شہرت کی خواہش ہے، آدمی کو طرح طرح کی خواہشات ہیں، ان خواہشات کا پیدا ہونا یہ انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، لیکن اس خواہش کو اپنا مرض بنا لینا، اس خواہش کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لینا، اس سے پیچھا چھڑانے کے بجائے اس کی غلامی کرنے لگنا، یہ اصل میں لالچ ہے۔ خواہشات جب اپنی حد سے آگے بڑھ کر آپ کے دل کا مرض بن جاتی ہیں، آپ کی کمزوری بن جاتی ہیں، آپ پر حکومت کرنے لگتی ہیں، تو پھر یہ آپ کا لالچ ہے۔ اور اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ لالچ انسان کو تباہ و برباد کرنے والی عادت ہے۔ ہر انسان کے اندر اللہ نے خواہشات رکھی اور ہر انسان اپنے بارے میں جاتا ہے کہ کب میری خواہش میری خواہش سے آگے بڑھ کر میرا لالچ بن گیا ہے، ہر انسان اپنے بارے میں بخوبی جانتا ہے۔ اسلام کہتا ہے اپنے نفس پہ نظر رکھو کہ تمہاری خواہش تمہارا لالچ نہ بن جائے، تمہاری خواہش تمہارے لالچ نہ بن جائے، اور کہیں یہ لالچ تمہاری زندگی میں آ گیا تو تمہاری دنیا اور آخرت کو تباہ نہ کر دے، اس مسئلے پہ نظر رکھو۔ اللہ نے فرمایا وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے نفس کے لالچ سے بچا لیا جاتا ہے یہی لوگ حقیقت میں کامیاب ہونے والے ہیں۔ سبحان اللہ، اس آیت کا سیدھا پیغام کیا ہے؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کی تشریح تفسیر کرتے ہوئے بڑی پیاری بات لکھی، کہا
نفس انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ لالچ کا پہلو یا لالچ کو ترغیب دینے والے، لالچ کو ابھارنے والے جذبات اللہ نے انسان کے اندر رکھے ہیں. اب اگر کوئی اپنی ان جذبات پہ فتح پا لیتا ہے تو وہ کامیاب ہوتا ہے، اور اگر وہ ان جذبات سے شکست کھا جاتا ہے وہ ناکام ہوتا ہے اور وہ خواہشات کا غلام بن جاتا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں، آج اس عنوان کو آپ کے سامنے رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ یقین کریں ہماری روز مرہ کی زندگی میں، صبح سے شام تک ہماری اور آپ کی زندگی میں، ہم اپنے نفس سے جو ہارتے ہیں نا، وہ اصل میں اپنے لالچ سے ہم ہارتے ہیں. یہ ہمارے نفس کا لالچ ہے جو ہم سے بہت ساری غلطیاں کرواتا ہے، بہت سارے معاملات میں ہم مبتلا ہوتے ہیں. قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر انسان کے اندر لالچ پیدا ہو جائے تو یہ لالچ ایک بیماری نہیں، کئی دیگر بیماریوں کی کنجی یا چابی بن جاتا ہے، کئی دیگر بیماریوں کو انسان کے اندر بڑھاوا دینے کا سبب بن جاتا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث میں انسان کو لالچی انسان بننے سے منع کیا، لالچی انسان بننے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنن ابی داؤد کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شر ما فی الرجل، شر ما فی الرجل شح ہالع وجبن خالع. اللہ کے نبی نے کہا کسی آدمی کے اندر سب سے بڑی جو کمزوریاں ہو سکتی ہیں، انسان کی سب سے بڑی دو کمزوریاں جو ہو سکتی ہیں، یا انسان کی سب سے بڑی دو غلطیاں جو ہو سکتی ہیں، وہ دو ہیں. ایک تو ایسا لالچ جو آدمی کو ہمیشہ بے چین رکھے، ایسا لالچ کہ آدمی کو سکون نہیں، وہ اپنے نفس کے خواہش کو دبا نہیں پا رہا ہے اور اس خواہش کے چکر میں بے چین بے چین صبح سے شام تک حیران و پریشان ہے، کیسے میں اپنے لالچ کو پورا کر لوں، کیسے میرے اپنے نفس کی اس خواہش کی تکمیل کر لوں. اس پریشانی میں ہمیشہ بے چین رہنے والا، مضطرب رہنے والا، اگر یہ مزاج کسی انسان کا ہو جائے، کہا انسان کے اندر دو بڑی خرابیوں میں سے ایک خرابی یہ ہے، اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی جبن خالع، ایسی بزدلی آدمی کے اندر آ جائے کہ آدمی، وہ جو کہا جاتا ہے کہ پتا کھڑکا بندہ بھڑکا، معمولی سی بھی بات آئی آدمی گھبرانے لگے، پریشان ہونے لگے، زندگی کے حالات کا سامنا کرنے کی ہمت نہ ہو، حوصلہ نہ ہو، ناموافق حالات میں جم کر کھڑے ہونے کا جذبہ نہ ہو، ایسا بزدل انسان اگر ہو، اللہ کے نبی نے کہا شر ما فی الرجل، آدمی کے اندر سب سے بری دو کمزوریاں یا دو خرابیاں اگر کوئی ہو سکتی ہیں تو یہ دو، ایک تو یہ کہ لالچی ہو حد سے زیادہ، اور دوسرا یہ کہ انتہا درجے کا بزدل انسان بن جائے. میرے بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک اچھا اور مضبوط انسان بنانا چاہتی، وہ انسان جو سب سے پہلے اپنے آپ سے جیتتا ہے پھر سارے زمانے سے جیتنے کی طاقت اس کے اندر پیدا ہو جاتی، وہ انسان جو سب سے پہلے اپنے نفس کو غلام بناتا ہے تو پھر ساری دنیا کے سامنے مضبوط انسان بن کر کھڑا ہونے کی طاقت اس کے اندر پیدا ہوتی ہے. اسلام کہتا ہے اپنے آپ سے لڑنے کا یہ مزاج پیدا کرو کہ یہ لالچ تمہیں کہیں کا نہیں چھوڑے گا. سبحان اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لالچ کے نقصانات بتاتے ہوئے خاص طور پہ اللہ کے نبی نے اپنی امت کو نصیحت کی، کہا کہ پچھلی امتیں جو تھیں ان کی بربادی کے پیچھے اسی لالچ کا بہت بڑا حصہ تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة، لوگوں ظلم کرنے سے بچو، اس لیے کہ ظلم قیامت کے دن تاریکیاں لے کر آئے گا، ظلم قیامت کے دن تاریکیاں لے کر آئے گا، اس لیے ظلم کرنے سے بچو. وَاتَّقُوا الشُّحَّ، اس لالچ کی بیماری سے بچو، فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، کہ اس لالچ ہی نے تم سے پہلے والی امتوں کو ہلاک و برباد کیا. آگے آپ نے فرمایا کیسے ہلاک و برباد کیا، کہا حَمَلَهُمْ عَلَىٰ أَنْ سَفَكُوا دِمَاءَهُمْ وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِيمَهُمْ، اسی لالچ نے انہیں اس مقام تک پہنچایا کہ وہ خون بہانے تک چلے گئے، اسی لالچ کی وجہ سے، اس لالچ کی غلامی کی وجہ سے، اس لالچ کی حکومت نے انہیں اس مقام تک پہنچایا کہ ایک دوسرے کی جان لینے، ناحق خون بہانے والے یہ بن گئے. وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِيمَهُمْ، اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا تھا ان چیزوں کو انہوں نے حلال کر لیا. یہاں تک نوبت آئی،
کیا اللہ کے نبی نے بتانا چاہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتانی چاہی وہ یہ کہ لالچ صرف لالچ نہیں ہے، لالچ کئی گناہوں کی بنیاد اور جڑ بن جاتی ہے۔ لالچ صرف لالچ نہیں رہتا، یہ لالچ آدمی کو اس مقام تک لے جاتا ہے کہ اسی لالچ کے چکر میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، لڑائیاں بھی ہوتے ہیں، نا اتفاقیاں بھی ہوتی ہیں، اسی کے چلتے آدمی ایک دوسرے کی جان کا دشمن بن جاتا ہے، ایک دوسرے کے خون بہانے پہ آ جاتا ہے، ایک دوسرے کو ناحق تکلیف دینے تک آ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ جو لالچ ہے، حملہم علی ان سفکوا دماءہم، آدمی لالچ کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک چیز ہے، آدمی کو اس کا لالچ ہے، خواہش ہے، اب وہ اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، حالانکہ اس کا حق اس پہ نہیں بنتا ہے، لیکن لالچ کے مارے آدمی کسی طرح وہ پانا چاہتا ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دنیا والے دوسری طرف بھی لالچ والے، ساری دنیا کے اندر وہ جذبات رکھے گئے ہیں، پھر معاملہ یہ آتا ہے کہ کھینچا تانی کی نوبت آتی ہے، میں اپنی طرف، آپ اپنی طرف، ہم دونوں آپس میں ایسے لالچی ہو جاتے ہیں کہ ایک چیز ہمیں نہ آپ کو ملتی ہے نہ مجھے ملتی ہے، یا مجھے مل جاتی ہے یا آپ کو مل جاتی ہے، لیکن اس کے ملنے کے ساتھ وہ فساد کی، فتنے کی، بگاڑ کی اتنی بنیادیں پیدا کر دیتی ہے کہ آدمی اس لالچ کے چلتے ہوئے آپس میں ٹکرا جاتا ہے، آپس میں ایک دوسرے سے لڑ پڑتا ہے، مال ضائع کرتا ہے، جان کی نوبت تک آتی ہے۔ حملہم علی ان سفکوا دماءہم واستحلوا محارمہم، اسی لالچ کے چلتے آدمی حلال و حرام کی تمیز بھول جاتا ہے، ناجائز اور جائز کا فرق بھول جاتا ہے، اللہ کی پسند اور ناپسند کو بھول جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور زندگی میں جو ایک مومن کا مومنانہ کردار ہوتا ہے، اس کردار کو بھول جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ایسے ہی لالچ سے شروع ہونے والی گمراہی اس قوم کی تباہی تک چلی گئی، ایسے ہی پچھلی امتیں ہلاک و برباد ہوئی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما اسی مسئلے کو دوسرے الفاظ میں یوں بھی روایت کرتے ہیں، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایاکم والشح، لوگو تم لالچ سے بچو، ایاکم والشح، لوگو تم لالچ سے بچو، فانہ اہلک من کان قبلکم، اس لالچ نے تم سے پہلے والی امتوں کو ہلاک و برباد کیا۔ کیسے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، امرہم بالبخلی فبخلوا، اس لالچ نے انہیں بخیلی پہ آمادہ کیا، انہوں نے بخیلی کی۔ امرہم بالقطیعہ، اس لالچ نے انہیں رشتے ناتوں کو پامال کرنے، رشتوں کو ختم کرنے تک پہنچایا، ان لوگوں نے وہ بھی کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وامرہم بالفجور ففجروا، اس لالچ نے انہیں گناہ اور نافرمانی کے کاموں تک پہنچایا، تو وہ کام بھی انہوں نے کیے۔ سبحان اللہ، بھائیو ان الفاظ پہ آپ غور کرو، آپ اپنی زندگی کو دیکھو، اپنے روزمرہ کے معمولات کو دیکھو، صبح سے شام تک کے معاملات کو دیکھو، یہی لالچ ہے جو ہم اور آپ کو کئی مرتبہ نیکی کے میدان میں اللہ کی راہ میں دو پیسے دینے سے روک لیتا ہے۔ دے سکتے ہیں، استطاعت ہیں، لیکن انسان کو کیا ہوتا ہے، یہ لالچ یاد دلاتا ہے کہ دے دو گے تمہارے پاس مال کم ہو جائے گا، صبح سے دو بار دے چکے ہو، تیسری بار دینے کی کیا ضرورت ہے، طرح طرح کے بہانے۔ لالچ انسان کو بخیلی پر ابھارتا ہے، انسان بخیلی پہ آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بات بیان فرمائی، صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، ای الصدقۃ اعظم عند اللہ، اللہ کے نبی، اللہ کی راہ میں جو صدقہ دیا جاتا ہے نا، سب سے زیادہ فضیلت والا صدقہ کون سا ہے، وہ کون سا صدقہ ہے جس کا اجر اللہ کے پاس سب سے زیادہ ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ صدقہ، انت صدق وانت شحیح، وانت صحیح شحیح، اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ صدقہ سب سے زیادہ اجر دلاتا ہے جب تم صحت کے حالت میں کرو، بیمار ہونے کے بعد سب صدقہ کرتے ہیں، موت نزدیک دیکھ کر آدمی اللہ کی راہ میں مدرسوں کو، مسجدوں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو، بیواؤں کو، یتیموں کو، رشتے ناتوں میں جو ضرورت مند ہیں، ان ضرورت مندوں کو سب کو یاد کرتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا، افضل صدقہ وہ ہے جب تم صحت مند ہو، اس وقت پر تم صدقہ کرو، اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہی، افضل صدقہ وہ ہے کہ جب تم صدقہ کرنے جاؤ تو دل کے اندر لالچ پیدا ہو، تخش الفقر وتأمل الغنى،
تمہیں خرچ کرتے ہوئے خیال آئے دے دوں گا تو گھٹ جائے گا، رکھوں گا تو مالداری باقی رہے گی، یہ جو کیفیت نفس کی ہوتی ہے نا، ایسے موقع پہ اپنے نفس کو دبا کر جب تم صدقہ کرتے ہو، یہ صدقہ اللہ کو سب سے زیادہ اجر کا باعث اللہ کے پاس بنتا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی نے یہی بات بیان فرمائی، کہا کہ لالچ آدمی کو بخیلی پہ ابھارتا ہے، پچھلی امتوں کے ساتھ یہی ہوا، تو انہوں نے اپنے مال کو روکا اور مال کے ذریعے جنت کمانے کے جو دسیوں موقع ہاتھ آئے تھے سارے موقع وہ گنوا بیٹھے، اور الٹا مال خرچ کر کے جہنم سے بچنے کے جتنے راستے ہو سکتے تھے ان پہ خرچ نہیں کیا، اسی لالچ نے بخیلی پہ ابھارا اور بخیلی کر کے یہ ہلاک و برباد ہوئے۔ دوسری بات کہی، امرہم بالقطیعہ، رشتے ناتوں کو ختم کرنے پر اس نے ابھارا، کیسے؟ لالچ ہے، چاہے پیسے کا لالچ، عہدے اور منصب کا لالچ، یا پھر کسی بھی قسم کا لالچ، مفادات، انسان کے اپنے مفادات، عام طور پر اپنے مفادات کا لالچ آدمی کو اس حد تک لے جاتا ہے کہ وہ کسی رشتے کو نبھانے کے سلسلے میں قرآن و سنت کی جو تعلیمات ہیں ان کو بھولا دیتا ہے، ان کو پامال کر دیتا ہے، وہ اتنا اندھا ہو جاتا ہے کہ اپنے مفاد سے آگے کچھ اور نہیں دیکھ پاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا تو پھر اس لالچ نے انہیں رشتے ناتوں کو پامال کرنے تک پہنچایا، وہ بھی کر گزرے۔ سبحان اللہ، مال کے ذریعے نہیں کما سکے، کم از کم اپنے حسن اخلاق کے ذریعے لوگوں کے لیے، اپنوں کے لیے، پرایوں کے لیے ایک اچھا انسان بننے کا جو موقع تھا زندگی میں، اس کو بھی گنوا بیٹھے، یہاں سے بھی جنت نہ کما سکے اور یہاں سے بھی اپنے آپ کو جہنم سے نہ بچا سکے، اللہ کے نبی نے کہا یہ بھی کر گزرے، اس طرح وہ قومیں ہلاک ہوئی۔ اور تیسری بات، اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، وہ امرہم بالفجور، اس لالچ نے انہیں بے دینی کے کاموں کی ترغیب دلائی، معلوم ہے غلط ہے، ناجائز ہے، حرام ہے، فلاں طریقے سے کاروبار کرنا حرام ہے، فلاں طریقے سے معاملات کرنا حرام ہے، معلوم ہے، ایسا نہیں کہ معلوم نہیں، امرہم بالفجور، اس لالچ نے انہیں بتایا کہ ضرورت ہے، چلو کوئی بات نہیں، آج گناہ کر لو، کل توبہ کر لو، ہزار بہانے نفس نے تراشے، جانتے بوجھتے لالچ کے ہاتھوں مجبور ہو کر گناہ کے راستے پہ چل نکلے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اس چیز نے ان امتوں کو ہلاک کیا۔ سبحان اللہ، میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دونوں حدیثیں مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہیں کہ لالچی انسان کبھی اللہ تعالیٰ کا اچھا بندہ کبھی نہیں بن سکتا، لالچی انسان کبھی اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بندہ نہیں بن سکتا، اس کا لالچ اسے نچاتا رہتا ہے، صبح سے شام تک وہ اپنے لالچ کا غلام بنا رہتا ہے۔ اس لیے اسلام کہتا ہے کہ تم لالچی نہ بنو، اپنے نفس کے غلام بننے کے بجائے نفس کو اپنا غلام بنا کر رکھو، اپنے اشاروں پہ اسے چلانے کے عادی بناؤ، نہ ہے کہ اس کے اشاروں پہ چلنے والے بنو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سنو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی بات اللہ کے نبی نے کہہ دی، کتنی بڑی بات اللہ کے نبی نے کہہ دی۔ سنن نسائی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں چل کر، اللہ کی راہ میں جہاد کر کے، یا اللہ کی راہ میں جو غبار اٹھتا ہے، دھول، وہ دھول اور جہنم کا دھواں دونوں ایک ساتھ اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ ایک بات اللہ کے نبی نے کہی، آپ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلے یا جہاد کے علاوہ بھی اللہ کی راہ میں آپ نکلے ہیں، اور آپ کے چلنے پھرنے کی وجہ سے جو غبار اٹھتا ہے، جو مٹی اڑتی ہے، وہ غبار اور جہنم کا دھواں دونوں ایک ساتھ اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ اور وہی دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ کسی مومن بندے کے دل میں ایمان اور لالچ دونوں ایک ساتھ اکٹھا نہیں ہو سکتے، کسی مومن بندے کے دل میں لالچ اور ایمان دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ جتنا لالچ میرے اور آپ کے دل میں آئے گا، اسی قدر ایمان میرے اور آپ کے دل سے رخصت ہوگا۔ اگر نفس پوری طرح لالچی تو ایمان کا بڑا حصہ میرے اور آپ کے دل سے نکل گیا، اور اگر ہم نے لالچ کا مقابلہ کر کے لالچ سے اپنے نفس کو پاک کیا، ایمان کو ہم نے اپنے دل میں جگہ دی۔ سبحان اللہ، کتنے سادہ الفاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لالچ کی مذمت اور لالچ سے بچنے کی ترغیب اللہ کے نبی نے دکھا۔ دونوں چیزیں، کسی مومن بندے کے دل میں لالچ اور ایمان دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ میرے بھائیو، آج ہمارے اور آپ کی ایمانی کمزوری، عملی کمزوری، اخلاقی بگاڑ کے پیچھے اصل میں ایسی ہی غفلتیں ہیں، یہ جو ہم اپنے نفس کے فتنوں، اپنے نفس کے شر کی طرف سے غافل ہیں، یہی چیز میرے اور آپ کے دین و ایمان کو ہلاکت و بربادی کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ اتنا ہی نہیں، میں آپ کے سامنے یہ حدیث بھی اللہ کے نبی کی سنا دوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لالچ کے عام ہونے، لالچ کا پھیلنا، لالچ کا سماج میں رواج پا جانا، آپ اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے
لوگ بسا اوقات کہتے ہیں ٹھیک ہے میں لالچی ہوں تو کیا ہوا، کون ہے جو لالچی نہیں ہے؟ یہ بھی ہمارا مزاج ہے نا۔ مان لیں آپ نے مجھے نصیحت کی، کہا کہ آپ کی طبیعت میں لالچ ہے، ذرا اپنے نفس پہ قابو رکھیں۔ میرا نفس مجھے یوں بھی سکھاتا ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے میں لالچی ہوں، بتاؤ ان میں سے کون ہے جو لالچی نہیں؟ سب لالچی ہیں میرے بھائیو۔ اسلامی شریعت کہتی ہے اگر یہ نوبت آ جائے کہ ہر انسان لالچی بن جائے اور ایک دوسرے کا لالچی ہونا دوسرے کے لالچی ہونے کے لیے دلیل بن جائے، اللہ کے نبی نے بتایا یہ تو قرب قیامت کی علامت ہے، یہ قیامت کے قریب ہونے کی علامت ہے۔ اور قیامت کے قریب ہونے کی علامت کا مطلب یہ ہوا، اللہ کے نبی نے دوسری حدیث میں یہ بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت سب سے برے لوگوں پر قائم ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ لالچ اگر پورے سماج کا مرض بن جائے اور الٹا لالچ سب کے اندر عام ہونے کی وجہ سے گناہ نہ رہ جائے، غلطی نہ رہ جائے، بیماری نہ رہ جائے، ہمارے اور آپ کا عیب نہ رہ جائے، لالچ سارے لوگوں میں عام ہے اس لیے ہم اسے قبول کر لیں، کہیں سب لالچی ہیں چلے گا، میں بھی لالچی تو بھی لالچی، اللہ کے نبی نے کہا یہ قرب قیامت کی علامت ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کی نشانیاں گناتے ہوئے فرمایا یتقارب الزمان، اللہ کے نبی نے کہا کہ زمانہ گھٹ جائے گا، اہل علم نے لکھا وقت میں برکت ختم ہو جائے گی، دوسری روایت میں اس کی تفسیر آئی سال مہینوں کی طرح، مہینے ہفتوں کی طرح، ہفتہ دنوں کی طرح، اور دن گھنٹوں کی طرح گزرنے لگیں گے، یہ قیامت کی علامت ہے۔ وَيَنْقُسُ الْعَمَلُ، دوسری نشانی بیان کرتے ہوئے کہا اللہ کے نبی نے کہ عمل لوگوں میں گھٹ جائے گا، قیامت کے قریب بے عملی بہت زیادہ ہوگی، بے عمل لوگ بہت زیادہ ہوں گے۔ اور تیسری نشانی فرمائی وَيُلْقَ الشُّحَّ، لوگوں کے اندر لالچ ڈال دیا جائے گا، لالچ سب کے اندر عام کر دیا جائے گا۔ اور آخری بات کہی وَيَكْثُرُ الْحَرَجُ، نتیجے کے طور پہ ہوگا یہ کہ قتل و خون عام ہوگا، ایک دوسرے کی جان لینا ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے کہا یہ قیامت کی نشانیاں، یہ قیامت کی نشانیاں۔ اور بھائیو کسی معاملے کو اگر اللہ کے نبی قیامت کی نشانی بتائیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مومن کو اس سے بہت دور بھاگنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ گناہ کے طور پہ تو میری زندگی میں ہو سکتا ہے لیکن قیامت کی نشانی قرار پانے والا کوئی گناہ میری زندگی میں کبھی جگہ نہیں پا سکتا۔ یہ ایک مومن کا ایمان اس بات کا تقاضا کرتا ہے۔ میرے بھائیو جو بات میں آپ حضرات اور خواتین کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ نفس کا لالچ، خود کو لالچی بنانا اور اپنے نفس کی غلامی کرنا مومن کا یہ کام نہیں۔ مومن ہر موقع ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی غلامی کرنے والا ہوتا ہے، وہ اپنے نفس کے لالچ کا مقابلہ کرنے والا ہوتا ہے۔ آج ہمارے اور آپ کے سماج کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ساری دنیا کی خبر رکھتے ہیں، اپنے آپ سے ہم بے خبر ہیں۔ ہمیں معلوم ہے امریکہ میں کیا ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے عرب دنیا میں کیا ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے ہندوستان میں پارلیمنٹ میں کیا ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے کہ مختلف صوبوں میں، اسٹیٹ میں، الگ الگ اسٹیٹس میں کیا ہوتا ہے، ہمیں معلوم ہے خود اپنی بستی میں، گلی محلے میں کیا ہو رہا ہے، ہمیں معلوم ہے کس کے گھر میں کیا چل رہا ہے، کس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، ہمیں معلوم ہے کس کے کاروبار میں کیا فائدہ ہو رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے، کون جھوٹ بول رہا ہے، کون سچ، ساری دنیا ہمیں معلوم ہے۔ لیکن ہمارا نفس ہمیں کیا کیا دھوکے صبح و شام دے رہا ہے، ہمیں اس کی خبر، ہم اس کی طرف سے غافل ہیں۔ جبکہ اسلام یہ کہتا ہے ساری دنیا سے بے خبر رہو، تمہارے ایمان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ان ساری باتوں سے ایک عام انسان، ایک معمولی انسان کی حیثیت سے آپ اگر بے خبر ہو، آپ کو معلوم نہیں کس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، بستی میں کیا ہو رہا ہے، ملک میں کیا ہو رہا ہے، ایک عام انسان کے طور پہ اگر آپ کو معلوم نہ ہو، آپ کے ایمان کا نقصان نہیں ہے۔ لیکن آپ کے نفس کے اندر کیا چل رہا ہے اگر آپ کو اس کا اگر پتہ نہیں ہے تو یہ آپ کا بہت بڑا نقصان ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کب آپ اپنے نفس کی گمراہیوں کا شکار ہو گئے، کب آپ اپنے نفس کی سرکشیوں کا شکار ہو گئے، کب آپ اپنے نفس کی ان طغیانیوں کا شکار ہو گئے جنہوں نے آپ کو اللہ تعالیٰ کا باغی بنا دیا، اللہ تعالیٰ کا نافرمان بنا دیا، اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے سے ہٹا لے گئے، کب آپ کو جنت کے راستے سے ہٹا کے جہنم کے راستے کی طرف لگا دیا۔ یہ چیز آپ کو اور مجھ کو فکر کرنے کی اس کی ضرورت ہے۔ میرے اور آپ کے نفس کی طرف سے غفلت مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں بھی تباہ و برباد کرے گی اور آخرت کا نقصان تو ہونے ہی والا ہے۔ حاضرین گرامی، جب نفس کی تربیت کی بات کی جائے تو یہ محفلوں میں کی جانے والی بات اصل میں کم ہے، یہ تنہائیوں میں خود کے محاسبے کی بات ہے۔ اس لیے کہ یہ معاملہ دوسرے کا نہیں ہے، یہ میرے اپنے نفس کا میرا معاملہ ہے، میں خود اپنے نفس کے ساتھ کیسے معاملہ کرتا ہوں۔ مجھے دوسروں کے بارے میں نہیں، مجھے اپنی تنہائی میں اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ میرا اپنا نفس مجھے کیسی کیسی سرکشیوں پہ آمادہ کرتا ہے، کچھ چیزوں کے لالچ میں، دنیا کی کسی بھی چیز کا لالچ ہو سکتا ہے۔
इंसान के अंदर दुनिया की किसी भी चीज का लालच हो सकता है, और किसी भी चीज का लालच अगर मेरे नफ्स को सरकश बनाता है, मैं अल्लाह की नाफरमानी के रास्ते पे जाता हूं, तो फिर समझ जाइए दुनिया की तबाही और आखिरत की बर्बादी ये लालच दोनों ही चीजों को लेकर आता है। हजरत गिरामी, मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम खवातीन को, अपने नफ्स के इस लालच को पहचानने की तौफीक अता फरमाए, और इस लालच की बीमारी से अल्लाह ताला मेरी और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको इस दुनिया के अंदर एक अच्छा इंसान और एक अच्छा मुसलमान बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए। हमारी जात से सबका भला हो, हमारी तरफ से किसी शर का आगाज ना हो, न शर में हमारा हिस्सा हो। अल्लाह हमें ऐसा बेहतर मुसलमान बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए, हमें खुद के लिए, पूरी दुनिया के लिए मुफीद इंसान बनकर जीने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।